बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज हम क्रिमिनल ट्रायल या क्रिमिनल लॉ में ग्राउंड्स ऑफ बेल के मौजू पर ग्राउंड्स ऑफ बेल में से एक ग्राउंड जिसे रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की ग्राउंड कहा जाता है उस पर बातचीत करेंगे। और ये मोस्टली जो ये ग्राउंड है वो मर्डर केसेस में इसका इस्तेमाल होता है, क्योंकि एक से ज़्यादा मुल्ज़मान होते हैं और उनमें से कुछ का रोल एक दूसरे से सिमिलर होता है और कुछ का डिफरेंट होता है। तो आज उसका अहाता करने की कोशिश करेंगे। ये एक बहुत अहम ग्राउंड है जो किसी मर्डर केस या ऐसे जराइम जो कि जिनकी सज़ा 7 साल या उससे ज़्यादा कैद या सज़ाए मौत है, उसमें ज़मानत की हसूल की कोशिश करने वाले मुल्ज़मान जो हैं वो लेते हैं। इसको रूल ऑफ कंसिस्टेंसी या उर्दू में बराबरी का असूल कह सकते हैं। इस ग्राउंड के सिलसिले में जिन पहलुओं पर हम बात करेंगे उनमें ये हैं कि इस ग्राउंड की बुनियाद क्या है, इस ग्राउंड की बिना के ऊपर कौन ज़मानत पर रिहाई क्लेम कर सकता है, और ये कि रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की बिना पर ज़मानत पर रिहाई की दरख्वास्त करने के लिए मेयार या बेंच मार्क क्या है। ये इसमें सबसे अहम हमारी टॉपिक होगा डिस्कशन का। और फिर ये कि इस ग्राउंड पर दीगर ग्राउंड्स की तरह फैसला करने के लिए इंतहाई एहतियात और कानून और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दिए गए रहनुमा असूल की पासदारी और मद्देनजर रखना क्यों ज़रूरी है। अब सबसे पहले डियर व्यूअर्स हम ये देखते हैं कि इस ग्राउंड यानी रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की बुनियाद कहाँ पे है। ज़ाब्ता फौजदारी या क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1898 में 496, 497 और 498 वो प्रोविजंस हैं, सेक्शंस हैं जो फैसला से पहले ज़मानत, और 426 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 426 वो सेक्शन है जिसमें फैसला के बाद सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस एंड रिलीज ऑन बेल के बारे में कानून दर्ज है। इन तमाम चारों सेक्शंस में किसी जगह पर भी बतौर ग्राउंड जो है ये रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की ग्राउंड जो है वो दर्ज नहीं है। इसकी बुनियाद जो है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक जजमेंट PLD 2002 सुप्रीम कोर्ट सफ़ा नंबर 46 फिदा हुसैन वर्सेस स्टेट में बयान की। अगरचे इससे पहले भी इसका जिक्र होता रहा है, लेकिन इसमें डिटेल्ड डिस्कशन इस बात पर हुई कि इस रूल की बुनियाद यानी रूल ऑफ कंसिस्टेंसी या बराबरी के असूल की जो बुनियाद है वो 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 25 पर है, जो कि कानून के सामने बराबरी यानी इक्वलिटी के राइट को फंडामेंटल राइट या बुनियादी हक करार देता है। मज़ीद सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसलों जिसमें अब्दुल जलील वर्सेस NWFP फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कॉरपोरेशन 2010 SCMR सफ़ा नंबर 1933 और तारक नवाज वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान 2001 PLC CS पेज 57 में करार दिया कि रूल ऑफ कंसिस्टेंसी और इक्वालिटी बिफोर द लॉ इस अमर को यकीनी बनाता है कि जिन अफराद के खिलाफ एक जैसे हालात में एक जैसा फेल या एक्ट करने की जिम्मेदारी या इल्ज़ाम हो उनके साथ एक जैसा सलूक होना चाहिए। लेकिन ये याद रहे कि आर्टिकल 25 ऐसे अफराद के साथ मुख्तलिफ सलूक करने से नहीं रोकता जिन अफराद का फेल एक जैसा नहीं है या ऐसा फेल एक जैसे हालात या सरकमस्टांसिस में नहीं किया गया। रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की बिना पर कौन ज़मानत पर रिहाई के लिए कह सकता है और कोर्ट किसको इस बिना पर ज़मानत पर रिहा कर सकती है, ये असूल उस वक़्त फील्ड में आएगा जब उसी मुकदमा में पहले किसी मुल्ज़म की ज़मानत अदालत मंजूर कर चुकी हो। तो ऐसे मुल्ज़म के हमराही मुल्ज़म या को अक्यूज्ड इस बिना पर ज़मानत पर रिहाई की दरख्वास्त करता है कि उसका केस भी वैसा ही है
جیسا کہ اس ہمراہی ملزم کا ہے جس کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا برابری کے اصول یعنی رول آف کنسسٹنسی کا اس پر بھی اطلاق ہوتا ہے اور اسے بھی ضمانت پر رہا کیا جانا چاہیے۔ اب ڈیئر ویورز، ہم سب سے اہم نقطہ کی طرف آتے ہیں کہ عدالت رول آف کنسسٹنسی یعنی برابری کے اصول پر درخواست ضمانت کی سماعت کرتے ہوئے اسے منظور یا ڈسمس کرنے کے لیے کون سا معیار یا مواد، مٹیریل یا بینچ مارک مد نظر رکھنے کی پابند ہے، یعنی کہ وہ کیا مٹیریل اور سرکمسٹانسز دیکھ کر یہ فیصلہ کرے گی کہ رول آف کنسسٹنسی اپلائی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ مزید آسان یا پریکٹیکل الفاظ میں، کیا عدالت رول آف کنسسٹنسی اپلائی کرتے ہوئے صرف ایف آئی آر میں درج الزام یا وہ رول جو اس ملزم کو اور ہمراہی ملزم کو جس کی بنا پر کوئی ملزم رول آف کنسسٹنسی کی بنا پر ضمانت پر رہائی کلیم کر رہا ہے، جو رول ان دونوں کو ایف آئی آر میں مدعی نے دیا ہے صرف وہی مد نظر رکھے گی، یا عدالت ملزم اور ہمراہی ملزم کو جو رول مدعی نے ایف آئی آر میں دیا ہے اور اس کے ساتھ دوران تفتیش جو شہادت میسر آئی ہے، ان دونوں چیزوں کو مشترکہ طور پر ان کا کولیکٹیو ایفیکٹ دیکھ کر فیصلہ کرے گی۔ ڈیئر ویورز، اس پوائنٹ پر مخصوص یا اسپیسیفک گفتگو کرنے سے پہلے یہ انتہائی ضروری ہے کہ ہم ذہن میں ایک دفعہ یہ بات تازہ کر لیں کہ مقدمات قتل یا دیگر ایسے مقدمات جن کی سزا 7 سال قید یا زیادہ ہے، ان کے بارے میں ضمانت پر رہائی کی بنیاد کن پرووینس پر ہے۔ پی ایل ڈی 2022 سپریم کورٹ صفحہ نمبر 743 رضا بخاری ورسز اسٹیٹ میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ دوبارہ بہت دفعہ پہلے بھی اس کا ڈسکشن، بلکہ ہر بیل اپلیکیشن ہی انہی اصول و ضوابط پر ہوتی ہے، لیکن بعض دفعہ آنریبل کورٹس دوبارہ ڈیٹیل سے کسی فیصلے میں تشریح کرتے ہیں، تو اس فیصلے میں بھی آنریبل سپریم کورٹ نے اس کو ریٹریٹ کیا کہ پروہیبٹری کلاز میں آنے والے جرائم کی ضمانت 3 مین کیٹیگریز جن کے تحت ضمانت دی جاتی ہے۔ پہلی کیا ہے؟ وہ ہے سیکشن 497(1) کا پہلا پروائزو، جس کے تحت اس گراؤنڈ پر ضمانت دی جا سکتی ہے کہ ملزم نابالغ، عورت، بیمار یا لاغر یعنی انفرم شخص ہے۔ اس بنا پر بھی کورٹ مناسب مقدمات میں ضمانت کر سکتی ہے۔ دوسرا، سیکشن 497(1) کے تیسرے پروائزو کے تحت جب ملزم کی گرفتاری کے بعد اتنا وقت گزر چکا ہو جتنا کہ اسی پروائزو میں بیان کیا گیا ہے، یعنی کہ اگر کوئی ایسا جرم ہے جس کی سزائے موت نہیں ہے، تو اس جرم کے ملزم کو گرفتار ہوئے 1 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا ہو اور ٹرائل کا فیصلہ نہ ہوا ہو اور اس تاخیر کا ذمہ دار وہ ملزم نہ ہو، اور اسی طرح اگر سزائے موت کا کیس ہے اور اس کو گرفتار ہوئے 2 سال کا عرصہ گزر گیا اور ٹرائل کا فیصلہ نہیں ہوا اور اس تاخیر کی ذمہ داری بھی اس ملزم کی نہیں ہے، تو اس کو اسٹیچوٹری گراؤنڈ پر یعنی کہ تاخیر کی گراؤنڈ پر ضمانت پر رہا کر دیا جائے گا۔ تیسری یہ ہے کہ 497(2) کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت ملزم کے خلاف سفیشینٹ گراؤنڈز نہیں ہیں جو کہ ملزم کو جرم کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہیں، بلکہ کافی وجوہات ریزنیبل گراؤنڈز موجود ہیں کہ جو اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ اس کو کنیکٹ کرنے کے لیے ابھی فردر انکوائری کی ضرورت ہے۔ اس سیکشن کے تحت جو 497(2) ضابطہ فوجداری ہے، اس کو کہتے ہیں کہ یہ جی فردر انکوائری کی بنا پر یہ ملزم ضمانت کا حقدار ہے۔ کیس کے واقعات اور الزامات کا تجزیہ کر کے اور ان کو پرکھ کر ضمانت مذکورہ 3 طریقوں میں سے آخری یعنی 497(2) ضابطہ فوجداری کے تحت فردر انکوائری کے سکوپ کی موجودگی یا غیر موجودگی کی بنا پر گرانٹ یا ریفیوز کی جاتی ہے۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ ملزم کا کیس فردر انکوائری کا ہے یا نہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے فیصلوں پی ایل ڈی 1972 سپریم کورٹ 81 منظور ورسز اسٹیٹ اور
PLD 1978 सुप्रीम कोर्ट 256 खालिद कियानी वर्सेस स्टेट में करार दिया कि इस बात का फैसला कि क्या मुलजम के खिलाफ रीजनेबल ग्राउंड मौजूद हैं या नहीं कि उसने ये जुर्म किया है या नहीं, सिर्फ मंदरजात रिपोर्ट इब्तदाई यानी कंटेंट्स ऑफ FIR को देखकर नहीं हो सकता, बल्कि इसके लिए ये लाजमी है कि दौरान तफ्तीश मुलजम के हक में या मुलजम के खिलाफ मैसर आने वाली शहादत की भी तायराना परख यानी टेंटेटिव असेसमेंट की जाए। अब डियर व्यूअर्स, ये देखना कि टेंटेटिव असेसमेंट में जो मटेरियल आता है दौरान तफ्तीश जो कलेक्ट करती है इन्वेस्टिगेशन, उसके बारे में कह दिया गया कि ये मटेरियल देखना ज़रूरी है, ये देखने के लिए कि क्या फर्दर इंक्वायरी की बिना पर मुलजम जमानत का हकदार है कि नहीं है। अब इसी असूल को मद्देनजर रखते हुए और इसी के मुताबिक रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की ग्राउंड्स पर जमानत हासिल करने की दरख्वास्त पर फैसला के लिए भी FIR में मुंदरजा इल्ज़ाम के साथ साथ दौरान तफ्तीश मुलजम के हक में या खिलाफ सामने आने वाली शहादत को भी मद्देनजर रखना लाजमी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शाहिद फारूक वर्सेस स्टेट 2011 SCMR पेज 1619 में इन अल्फाज में हुक्म किया है, टू डिसाइड अपॉन द एप्लीकेबिलिटी ऑफ द रूल ऑफ कंसिस्टेंसी फॉर ग्रांटिंग बेल अंडर सेक्शन 497(2) क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, द कोर्ट्स हैव टू एग्जामिन होल मटीरियल अवेलेबल ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द केस। इसी गाइडिंग प्रिंसिपल को ज्यादा जोरदार अल्फाज में सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक हालिया फैसला जो क्रिमिनल पटिशन नंबर 298 ऑफ 2023 मोहम्मद आतिफ वर्सेस स्टेट में सादर किया। ये फैसला अप्रूव्ड फॉर रिपोर्टिंग है और रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट के जर्नल्स में हो जाएगा। ये तहरीर किया है कि वी हैव देयरफॉर नो डाउट in our minds in holding that the benchmark for applying the rule of consistency is not only the role attributed to the accused in the FIR but also the material collected in investigation। अब डियर व्यूअर्स, ये एक पॉइंट है जिस पे कंट्रोवर्सी रही पहले कि जी क्या सिर्फ रूल ऑफ कंसिस्टेंसी को अप्लाई करते वक्त वो रोल देखा जाएगा जो मुद्दई ने FIR में दे दिया है और उसी की बिना के ऊपर फैसला किया जाएगा कि उसमें से अगर ज्यादा मुल्जमान है FIR में, एक से ज्यादा है, तो एक को अगर बेल मिल गई है तो क्या दूसरा मुल्जम रूल ऑफ कंसिस्टेंसी की बिना पे बेल की एप्लीकेशन फाइल करके ये क्लेम कर सकता है कि जी जो FIR में उस मुल्जम को रोल दिया गया था जिसकी जमानत हुई है, मेरा भी वही है, लिहाजा मेरी भी जमानत होनी चाहिए, या FIR दर्ज होने के बाद इन्वेस्टिगेशन में जो शहादत कलेक्ट हुई है उसको देखकर दोनों का रोल डिटरमिन करना होगा। ये दोनों पॉइंट्स की कंट्रोवर्सी रही और ये फिर अब अल्टीमेटली जो मैंने 2011 SCMR 1619 शाहिद फरूक वर्सेस स्टेट का कहा, इसमें और फिर ये क्रिमिनल पटिशन नंबर 298 ऑफ 2023 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये वाजे किया कि रूल ऑफ कंसिस्टेंसी सिर्फ FIR के इल्ज़ामात की बिना पर नहीं बल्कि जो शहादत बाद में दस्तयाब होगी इनके इज्तमाई असर से और कलेक्टिव इफेक्ट और एप्रिसिएशन से ग्रांट या रिफ्यूज़ की जाएगी। इसकी दो सादा सी मिसालें ले लेते हैं। फ़र्ज कर लेते हैं कि एक केस है जिसमें मुद्दई ने 4 मुल्ज़मान पर इल्ज़ाम लगाया कि इन चारों ने वकूआ के वक़्त आकर किसी भी वेपन से, फ़र्ज कर लें कि चारों ने फायरिंग करके किसी शख्स को कत्ल कर दिया। अब इन चारों के बाद 2 मुल्ज़मान हैं जिनमें से पहले एक मुल्ज़म बेल एप्लीकेशन फाइल करता है और साथ ऑनरेबल कोर्ट से ये कहता है कि मेरी पास प्ली या फैलीबाई है, मैं तो बवक़्त वकूआ इस मुल्क में ही मौजूद नहीं था बल्कि मैं किसी दूसरे मुल्क में था, और वो साथ अपनी ट्रैवल हिस्ट्री और सारे डॉक्यूमेंट्स पेश कर देता है उस वक़्त मुल्क से बाहर होने के, और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी उसकी प्ली की वेरिफिकेशन करके ये करार दे देती है कि वाकई उनकी राय में भी
یہ ملک سے باہر تھا، اس کو بیل گرانٹ کر دی جاتی۔ اب ایک دوسرا ملزم آتا ہے، وہ آ کے یہ کہتا ہے کہ جی میں بھی بیرون ملک تھا، وہ بھی اپنی سفری دستاویزات ساری پیش کرتا ہے، پولیس ایجنسی، انویسٹیگیٹنگ ایجنسی اس کی بھی ویریفیکیشن کرتی ہے، اور اس کو بھی اس کے بارے میں بھی یہ رائے دیتی ہے کہ ہاں واقعی اس کے متعلق جو ایویڈنس کلیکٹ ہوئی ہے، ڈاکومنٹس اور دیگر ایویڈنس ہے، یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی بیرون ملک تھا، تو وہ اپلائی کرتا ہے اور ساتھ رول آف کنسسٹنسی کلیم کرتا ہے کہ جی جس گراؤنڈ پہ پہلے ملزم کو ضمانت دی گئی ہے، میرا بھی بالکل وہی کیس ہے، میرے ساتھ بھی ایکویلٹی کا اور کنسسٹنٹ جو ہے وہ سلوک ہونا چاہیے، اس کو بھی بیل ملے گی۔ اب ایف آئی آر میں تو 4 لوگ ہیں، اب وہ 2 لوگ جن کے پاس ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ وہ بیرون ملک تھے، اور پولیس انویسٹیگیٹنگ ایجنسی نے انہیں کسی دوسری وجوہات پہ بھی یہ نہیں کہا کہ یہ موقع پر موجود نہیں تھے یا ملوث نہیں ہیں، وہ 2 لوگ یہ رول آف کنسسٹنسی کلیم نہیں کر سکتے کہ کیونکہ ایف آئی آر میں 2 ملزمان کو ضمانت ہو چکی ہے، ہمارا رول بھی ان کے ساتھ سیم ہے، لہٰذا ہمیں بھی ضمانت دی جائے۔ تو وہ جو ایف آئی آر میں دوسرے 2 ملزمان ہیں جن کو ایسی کوئی گراؤنڈ اویلیبل نہیں ہے کہ وہ ملک سے باہر تھے، وہ اس بنا پر ضمانت کلیم نہیں کر سکتے کہ چونکہ ایف آئی آر میں موجود دیگر 2 ملزمان کو ضمانت دے دی گئی ہے، لہٰذا ہمیں بھی ضمانت دے دی جائے۔ اب اس سے الٹ دوسری مثال لے لیتے ہیں کہ ایک شخص ایک ایف آئی آر درج کرواتا ہے جس میں وہ کچھ لوگوں کو نامزد کرتا ہے، لیکن وہ ایف آئی آر کے مطابق کوئی رول اس کا اومٹ کر جاتا ہے۔ ایف آئی آر کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ انسائکلوپیڈیا آف کیس نہیں ہے، یہ صرف ایک ایسی دستاویز ہے جس کے ذریعے قانونی مشینری کو حرکت میں لایا جاتا ہے، انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو حرکت میں لایا جاتا ہے کہ وہ انویسٹیگیشن کر کے تو حقائق تک پہنچے۔ اب ایف آئی آر کے اندراج کے بعد اسی وقوع میں زخمی ہونے والا کوئی شخص بطور گواہ آتا ہے اور وہ اس ملزم کو کہتا ہے کہ اس ملزم نے مجھے زخمی کیا تھا، جس کے بارے میں رول واضح کرنا مدعی اگنور کر چکا ہے ایف آئی آر میں۔ انویسٹیگیشن میں اس کا بیان آتا ہے زخمی کا، اور ساتھ پولیس کنفرم کرتی ہے کہ جی واقعی یہ جو انجرڈ ہے اس کا بیان قابل انحصار ہے اور واقعی اس کی بات درست ہے کہ اسی ملزم نے اس کو زخمی کیا ہے۔ اب ایف آئی آر میں اگر کسی ایسے ملزم کا نام درج ہو جس کو بھی مدعی نے کوئی رول نہ دیا ہو، اور بعد ازاں بھی کسی زخمی نے یا کوئی اور ایویڈنس نہ آئی ہو جس میں وہ ملزم ملوث کیا گیا اور اس کو ضمانت مل جائے، تو یہ شخص جس کے بارے میں بعد ازاں شہادت میسر آ گئی، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ ایف آئی آر میں میرا اور اس ملزم کا رول سیم تھا جس کو ضمانت دے دی گئی ہے، وہ یعنی کہ جس کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج ہونے کے بعد کوئی مزید مٹیریل، انکریمنیٹنگ مٹیریل سامنے نہیں آیا، اس کو ضمانت دے دی گئی ہے، لہٰذا مجھے بھی دے دی جائے۔ یہ اس لیے رول آف کنسسٹنسی اپلائی نہیں ہوگا کہ بعد میں آنے والی شہادت میں اس ملزم کے خلاف شہادت آ چکی ہے اور یہ اس کا رول اب اس ملزم کے ساتھ کنسسٹنٹ نہیں رہا، جس کا کہ اگر ایف آئی آر والی ہی صورتحال رہتی تو اس کا رول کنسسٹنٹ ہوتا اس کے ساتھ، لیکن ایک کے خلاف مزید شہادت دستیاب ہونے کے بعد اب اس کا رول ڈیفرنٹ ہو گیا اور یہ رول آف کنسسٹنسی کلیم نہیں کر سکے گا۔ اب ڈیئر ویورز، کیوں ضروری ہے کہ انتہائی احتیاط کی جائے اس معاملے میں؟ یہ اس لیے ضروری ہے کہ رول آف کنسسٹنسی کو اس کے روح اور اس گائیڈنگ پرنسپل کے مطابق اپلائی کیا جائے تاکہ سب کے ساتھ فیئرنیس ہو سکے، برابری کا سلوک ہو سکے، اور سبارڈینیٹ کورٹس میں اپنی من مرضی کے فیصلے کرنے کا رجحان فروغ نہ پا سکے، اور کرمنل جسٹس سسٹم پر پبلک کا، لوگوں کا اعتماد بحال رہے، قائم رہے۔ تو ڈیئر ویورز، آج کے لیے اتنا ہی۔ آج ہم نے گراؤنڈز آف بیل میں رول آف کنسسٹنسی کی گراؤنڈ پر بات چیت کی۔ آئندہ کسی دیگر ٹاپک اور ڈسکشن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔